नाज़रीन, आपके इल्म में है कि लाहौर के अंदर एक बहुत बड़ा दरबार है हज़रत अली हजवेरी रहमहुल्लाह का। और आपने हालिया कल ही देखा होगा या आज भी देखा होगा कि बहुत से लोग अपनी अकीदत का नजराना पेश करने के लिए जोक दर जोक वहाँ तशरीफ़ ले जाते हैं। आज हम उसी के मुतालिक एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसका ताल्लुक बराह रास्त हमारे अकीदे, हमारी इबादत और हमारे दीन की बुनियाद यानी तौहीद के साथ है। आज का हमारा सवाल यह है कि दाता कौन है? दाता अल्लाह ताला है या हजरत अली हजवेरी रहमहुल्लाह? और उसी के साथ एक और सवाल है कि क्या कब्रों के ऊपर सालाना उर्स, मेले, चिरागा करना, नजर न्याज देना या इज्तिमाआत करना कुरान और सुन्नत से साबित है या नहीं? इस गुफ्तगू का मकसद किसी बुजुर्ग की तौहीन करना नहीं बल्कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में हक को समझना है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सूरह जिन आयत नंबर 18, व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा, और मसाजिद अल्लाह ताला के लिए हैं और उसके साथ किसी को ना पुकारो। एक और मुकाम पर इरशाद फरमाया सूरह फातिहा आयत नंबर 5, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। ये आयत वाज़े करती हैं कि दुआ, इबादत और फरियाद का हकीकी मुस्तहिक अल्लाह ताला है और हकीकी मददगार भी अल्लाह ताला ही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दाता किसको कहते हैं? लफ्ज़ दाता का मतलब है अता करने वाला, और कुरान मजीद में अल्लाह ताला सूरह अन-नहल आयत नंबर 53 में फरमाते हैं, वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिनल्लाह, तुम्हारे पास जो भी नेमत है वो अल्लाह ही की तरफ से है। और मजीद इरशाद फरमाया सूरह ज़ारियात आयत नंबर 58 के अंदर, इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, बेशक अल्लाह ही सबसे बड़ा रिज़्क़ देने वाला है, लिहाजा अता करने वाला, रिज़्क़ देने वाला, हाजत रवा और मुश्किल कुशा सिर्फ अल्लाह ताला। अब आते हैं हज़रत अली हजवेरी रहमहुल्लाह की तरफ। हज़रत अली हजवेरी रहमहुल्लाह एक मुमताज़ आलिम दीन और बुजुर्ग थे। उन्होंने दीन की खिदमत की, इल्म फैलाया और लोगों की इस्लाह की। अहले इस्लाम उनके लिए दुआ करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, लेकिन एहतराम और इबादत में फ़र्क है। किसी नेक बंदे की मोहब्बत का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि उसको अल्लाह ताला के इख्तियारात में शरीक कर दिया जाए या उससे ऐसी हाजात तलब की जाए जो सिर्फ अल्लाह ताला पूरी करता है। जामिअ तिर्मिज़ी के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को नसीहत फरमाई। आपने फरमाया, व इज़ा सअल्ता फस्अलिल्लाह, तुम जब भी सवाल करो अल्लाह ताला से करो, व इज़ा इस्तअनता फस्तइन बिल्लाह, तुम जब भी मदद मांगो सिर्फ अल्लाह ताला से मांगो। ये हदीस अकीदा तौहीद की बेहतरीन तालीम है। इसलिए मुसलमान बुजुर्गों से मोहब्बत जरूर करते हैं, लेकिन दुआ सिर्फ अल्लाह ताला से मांगते हैं, सजदा सिर्फ अल्लाह ताला को करते हैं, नजर सिर्फ अल्लाह ताला के नाम की मानते हैं और अपनी उम्मीदें सिर्फ अल्लाह ताला से वाबस्ता रखते हैं और अल्लाह पर ही भरोसा और तवक्कुल करते हैं। अब सवाल ये है कि क्या सालाना उर्स मनाना किताब व सुन्नत से साबित है? सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को कब्रों की ज़ियारत की इजाज़त दी, लेकिन उनका असल मकसद क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम के अंदर हदीस है, फरमाया, मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से मना किया था, लेकिन अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि तुम कब्रों की ज़ियारत करो, क्योंकि उससे इंसान को अपनी आखिरत याद रहती है। इस हदीस से मालूम हुआ कि कब्रिस्तान जाना या कब्रों की ज़ियारत का असल मकसद ये था कि इंसान इबरत हासिल करे, मौत को याद रखे और मरने वाले के लिए दुआ करे, ना कि वहाँ पर सालाना उर्स करे, नजर न्याज दे या दुनियावी तकरीबात मुनक़द करे या मेला लगाए। और इस हवाले से एक नहायत ही अहम हदीस समाअत फरमाइए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ। मतलब इस बात का ये था कि अपने घर के अंदर कुरान पढ़ा करो, यानी पता ये चला कि कब्रिस्तान में जाकर कुरान पढ़ना जायज नहीं है। और दूसरा हुक्म ये इरशाद फरमाया कि मेरी कब्र को ईद न बनाना, ला तजअल कब्री ईदन, मेरी कब्र को ईद न बनाना, और मुझ पर दुरूद पढ़ा करो, तुम्हारा दुरूद मुझे पहुंच जाता है। इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कब्र को ईद बनाने से मना फरमाया। उलमा हदीस ने इस हदीस की तशरीह में ये लिखा है कि ईद बनाने से मुराद ऐसा वक्त या ऐसी जगह है जहां लोग बार बार मुकर्रर अंदाज में इज्तिमा करें, खास तकरीब मनाएं या उसे त्यौहार की शक्ल दे दें।
اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو عید بنانے سے منع کیا گیا ہے تو کسی اور بزرگ کی قبر پر سالانہ عرس اور میلہ قائم کرنے کی دلیل کہاں سے آ گئی؟ اور اسی طرح ایک اور اہم حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ یہود و نصارہ پر لعنت فرمائے کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لی۔ اب جو لوگ قبروں کو سجدہ کرتے ہیں وہ یہ سوچ لیں کہ کیا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت کے مستحق تو نہیں ہو رہے۔ اور ام المومنین سیدہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے قبل اس فتنے سے خبردار فرمایا تھا تاکہ بعد میں لوگ قبروں کے معاملے میں غلو کا شکار نہ ہوں۔ اس لیے اسلام نے قبروں کے احترام کی تعلیم دی ہے، لیکن ان کو عبادت گاہ، خاص طور پر زیارت گاہ یا کسی سالانہ مذہبی میلے کا مرکز بنانے کی اجازت ہرگز نہیں دی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا شیر خدا سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم ارشاد فرمایا کہ کوئی بلند قبر نہ چھوڑنا مگر اس کو برابر کر دینا، اور کوئی تصویر نہ چھوڑنا مگر اس کو مٹا دینا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام قبروں میں سادگی چاہتا ہے، نہ کہ ایسی تعمیرات یا انتظامات جو انسان کو غلو کی طرف لے جائے۔ اور ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سب سے بڑھ کر احترام اور محبت کرنے والے تھے، لیکن کسی ایک بھی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت نہیں کہ انہوں نے کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر سالانہ عرس منایا ہو یا اس کی تجویز ہی پیش کی ہو، چراغاں کیا ہو، میلہ لگایا ہو یا کسی خاص تاریخ کو وہاں پر خاص قسم کا کوئی جشن منایا ہو۔ اگر یہ عمل دین کا حصہ ہوتا تو سب سے پہلے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین دنیا کی سب سے مبارک قبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر یہ عمل ضرور کرتے، کیونکہ وہ سنت کے سب سے بڑے محافظ بھی ہیں اور پوری کائنات سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے بھی ہیں۔ لہذا قبروں کی زیارت سنت ہے، لیکن ان کا اصل مقصد دعا، عبرت اور آخرت کی یاد ہے۔ قبروں کو سالانہ تقریبات، میلوں یا مذہبی تہواروں کا مرکز بنانا قرآن و سنت سے ثابت نہیں۔ اب ایک اہم سوال یہ ہے کہ کیا قبروں پر جا کر نظر و نیاز مانگنا یا چادر چڑھانا، مردوں سے فریاد کرنا یا ان سے اولاد، رزق اور مشکلات کے حل کے لیے دعا کرنا جائز ہے؟ قرآن مجید اس بارے میں ایک بنیادی اصول بیان کرتا ہے، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مساجد اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، لہٰذا اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارا رب فرماتا ہے تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں۔ اب کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم براہ راست قبر والے سے نہیں مانگتے، البتہ ہم ان کے واسطے وسیلے سے مانگتے ہیں۔ تو میں ان سے یہ عرض کرتا ہوں کہ بھائی، وسیلہ کہتے ہیں ذریعے کو، ذریعہ کہتے ہیں کہ اگر ایک زندہ انسان دوسرے انسان سے کہے کہ یہ پانی کا گلاس پڑا ہے مجھے پکڑا دے، تو وہ بندہ پکڑا دے تو اس کے وسیلے سے اس نے پانی پی لیا۔ لیکن کسی بھی قبر والے کی ہستی کتنی ہی پہنچی کیوں نہ ہو، آپ ایک پانی کا گلاس لیں، اس کی قبر کے پاس رکھیں اور کہیں جناب یہ پانی آپ مجھے پکڑا دیں۔ اگر وہ آپ کو باہر نکل کر پکڑا دے تو میں آپ کی اس دلیل کو، وسیلے کو مان جاؤں گا، اور اگر وہ نہ پکڑا سکے تو اپنے عقیدے پر خود ہی غور کر لو۔ اور رہی بات واسطے کی، وسیلے کی، قرآن اور حدیث سے ہمیں کسی جگہ پر یہ تعلیم نہیں ملتی کہ اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کا واسطہ وسیلہ ڈال کر دعا کرنے کا حکم دیا ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے یہ بات ثابت ہو کہ آپ نے کسی نبی کا واسطہ وسیلہ ڈالا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جتنی دعائیں سکھائی ہیں سب واسطوں وسیلوں سے پاک ہیں، اور جتنی دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں احادیث کے اندر، وہ دعائیں بھی واسطوں وسیلوں سے پاک اور صاف ہیں۔ ہاں، واسطہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ناموں کا وسیلہ دے سکتے ہیں، آپ اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دے سکتے ہیں، آپ کسی ایسے زندہ بندے سے جس کو آپ نیک سمجھتے ہیں دعا کروا سکتے ہیں، یہ وسیلہ جائز ہے۔ لیکن فوت شدہ انسان کا آپ وسیلہ کیا ڈالیں گے؟ صحابہ اتنی محبت کرنے والے، لیکن کسی ایک بھی صحابی رسول نے نبی علیہ السلام کے روضہ اطہر پر جا کر کبھی یہ بات نہیں کی کہ یا اللہ میں آپ کے نبی کے وسیلے آپ سے یہ سوال کرتا ہوں، کیونکہ صحابہ قرآن کو سمجھنے والے، ماننے والے اور اس پر عمل کرنے والے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم دیا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، کہ اے نبی فرما دیجئے کہ تمہارا رب کہتا ہے
تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ان سے کہو کہ نبی کے ذریعے مجھ سے مانگے تو میں دوں گا، بلکہ فرمایا تم ڈائریکٹ مجھے پکارو، میں ڈائریکٹ تمہاری قبول کروں گا۔ لہٰذا ان آیات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ دعا اللہ تعالیٰ سے براہ راست مانگی جائے گی، کیونکہ حدیث میں بھی ہے نا، عبداللہ بن عباس کو نبی علیہ السلام نے نصیحت فرمائی، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب بھی سوال کرو اللہ سے کرو، جب بھی تم مدد مانگو تو اللہ تعالیٰ سے مانگو۔ یہ حدیث عقیدہ توحید کی بنیادوں میں سے ہے۔ اسی طرح نظر کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا یوفون بالنذر، وہ اپنی نظریں پوری کرنے والے ہیں۔ نظر چونکہ عبادت ہوتی ہے، عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی جاتی ہے، لہذا اللہ کے علاوہ کسی کے نام کی نظر و نیاز دینا بھی شرک اور حرام ہے۔ اب رہی کہ دربار بنانا ہی غیر شرعی کام ہے۔ قبروں کو اونچا کرنا، قبروں کو پکا کرنا، قبروں کے اوپر لکھائی کرنا، ان تمام چیزوں سے نبی علیہ السلام نے منع فرما دیا۔